اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں آپ کو آج کی جو مشہور فلم ہے نیوٹن کیونکہ اس کے چرچے پوری دنیا میں پہنچ گئے آسکر ایوارڈ نامنیشن ہے اور جو ہے بزنس کے اعتبار سے 5 دنوں میں 8 کروڑ بنا لی جبکہ اس کا بجٹ 15 کروڑ ہے اور فلم اتنی مشہور ہوئی کہ 350 تھیٹر میں ریلیز ہوئی اور اس کو جو ہے دوسرے دن ہی تھیٹروں میں بڑھا دیا گیا 80 تھیٹر اور بڑھا دیے گئے 430 تھیٹروں میں ہے اور وہ فلم راج کمار راؤ کی اتنی مشہور ہوئی کہ سامنے 2 فلمیں فلاپ ہو گئی بھومی اور جو ہے حسینہ پارکر تو ایک شو کو کینسل بھی کرنا پڑا کیونکہ آ کے لوگ دیکھے ہی نہیں تو اس طرح سے فلمیں فلاپ بھی ہو رہی اور میں بتایا تھا کہ حقیقت کی فلمیں چلیں گی اور یہ نیوٹن جو ہے ایک اچھے موضوع پہ اس نے بنایا میں اس کی جو ہے ہمت کو داد دیتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں آسکر ایوارڈ ایک ایسا جنون ہے ہمارے انڈیا میں کہ بہت بڑی توپ ہے سمجھتے ہیں اب جبکہ وہ فلم برلن فیسٹیول اور 30 دوسرے ممالک میں بھی 3 جو ہے جگہ ریپرزینٹ کری وہی فلم نیوٹن فلم لگنے سے پہلے دن لوگ جو ہے اس کو نہیں سرائے 96 لاکھ بنی جبکہ 1 کروڑ بھی نہیں جیسا ہی آسکر کا نام آیا اور سنڈے کے دن 3 کروڑ بنا گئی 2.5 کروڑ سیٹرڈے کے دن تو اس طرح سے انسان کو دنیا کا جنون ہے لیکن آخرت کے جنون کے حساب سے میں مسلمانوں کو بتاتا ہوں تم لعنتی مسلمان تم لوگ جا کے ڈیبیٹ کرتے ہو جیسے راحیل خان ایک عورت ہے پاکستان کی جو کینیڈا میں جو ہے اپنے آپ کو ایک مسلمان سمجھ کے ریپرزینٹ کرتی اور رضا خان ہے جو مسلمان سمجھ کے ریپرزینٹ کرتی ایک ہے میرے خیال سے اس کا نام ہے ماجد نواز وہ مسلمان سمجھ کے ریپرزینٹ کرتا رضا اسلن اپنے آپ کو مسلمان سمجھ کے ریپرزینٹ کرتا جبکہ آئین ہرسی علی ایک غیر ہو گئی مسلمان کی بیٹی اور وہ اسلام کو نہیں سمجھ سکی وہ اسلام کو یہ بتاتی کہ تینوں فیل ہو گئے جوئیشزم کرسچینٹی اور اسلام مونوتھیزم کے اعتبار سے لیکن پہلا لفظ ہی نہیں سمجھی قرآن کا کہ اللہ نے انسان کو بناتے ہی انسان لڑنے کا بتایا اس کی مثال یہ ہے کہ آدم کو 2 بیٹے تھے ایک نے دوسرے کو مار دیا یہ نہیں سمجھ پائی دوسرا اس نے انسان نہیں مل کے رہتا قرآن کے اعتبار سے اس واسطے اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا جبکہ یہودیت ہے دنیا میں اور کرسچینٹی ہے دنیا میں اللہ نے ایک ونس آف گاڈ کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اس سے پہلے جو ہے کرسچنز 3 جو ہے عقائد کے تھے ایک کہتا تھا کہ خدا کو بیٹا ہے اور دوسرا کہتا کہ یہی جو ہے گوشت پوشت کی روپ میں آپ نمودار ہوئے عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے اور ایک بولتا کہ جی نہیں ایک نور ہے اوپر اور اس کا ایک بیٹا ہے اور بٹوین ہولی اسپرٹ فادر اینڈ سن اس طرح سے بتاتا اس واسطے اللہ تعالیٰ نے یہودیت کو بھی ریجیکٹ کیا کیونکہ یہودیت میں بھی اللہ کو بیٹا ہے بتایا تھا اس واسطے اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور یہ ہندو بھی نہیں سمجھ پائیں گے ایک آدمی شرمناک بات ہے ایک 14 سال اسلام میں تھا اس نے اتنی اسٹڈی کی سب سے پہلے احمد دیداد کو امپریس ہو کے مسلمان ہوا پھر احمد دیداد کے اسٹڈی کو چھوڑ کے احمد دیداد بھی یہ نہیں بتا سکے نہ ذاکر نائک بتا سکے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا مقصد کوئی ڈیبیٹس میں نہیں بتا سکا کہ جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا دنیا میں یہاں پر یا کوئی نجوسی تھا تو کوئی ستارہ پرست تھا تو کوئی جو بت پرست تھا تو کوئی جو جھاڑوں کو کوئی جانوروں کو کوئی جو ہے چاند کو تارے کو اس طرح سے عبادت کرنے والی غیر مخلوق کو اللہ سمجھ بیٹھا تھا اور اللہ تعالیٰ اس واسطے اللہ کے جو ہے نشاندہی کے لیے ننین و صفات والا اللہ جو ہے ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ یہ اللہ جو ہے آپ کو پیدا کیا یہ اللہ آپ کو رزق دے گا یہ اللہ آپ کو جو ہے حشر کے میدان میں اٹھائے گا اس طرح سے ننین و صفات والا ہے اور یہ بات کوئی نہیں سمجھ سکا اور یہ جو کرسچن اسلام چھوڑ دیا وہ بولتا اسلام جو نیا ریلیجن ہے جبکہ میں ہر بار بتا رہا ہوں میرے ویڈیو میں میرے مسلمان غیروں کو بتاؤ کہ اللہ نے کہا کہ آدم کو بنا ماں باپ کے پیدا کیا اللہ نے کہا کہ میں نے ہوا کو بنا ماں کے پیدا کیا اللہ نے کہا میں عیسیٰ کو بنا باپ کے پیدا کیا یہ اصل بات ہوگی تو پھر اللہ کا دین پرانا ہے معلوم ہو جائے گا ابراہیم علیہ السلام کا دین نہ تو جوئیشزم نہ کرسچینٹی یہ بات بھی سمجھ میں آ جائے گی
کیونکہ مکے کی نشانی زمزم کی نشانی اور پھر اللہ کے جتنے معجزے اور کرامتیں اور جتنے ولی اللہوں نے دکھائے جتنے جو ہے پیغمبروں نے دکھائے جو آج بھی اللہ وعدے سے کرائے میں روز ایک نشانی بتاتا ہوں معجزے کی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر.